غلام عباس سروت کر رہا ہے، یہ ہونہار فنکار ہے اور یہ بہت مشکل کام ہے لے کا کام طبلہ. تو جیسے ہمارے ملک دنیا کے بڑے استاد ہمارے سامنے بیٹھے ہیں اس کام کے، تو اس کی خوش قسمتی ہے کہ ان کے سامنے بجانے کا موقع مل رہا ہے اور مجھے بھی گانے کا، میرے لیے بھی بہتر، میرے بزرگ ہیں خان صاحب، استاد الرقہ خان صاحب جو ہمارے ورلڈ جانتا ہے، کوئی کسی تعارف کے محتاج نہیں. ان کا آنا میری ملی بڑی عزت افزائی ہے، میری حوصلہ افزائی. اور میں راگ بیگیشری پیش خدمت، کانپور کا محمد شفیع میرے شاگرد ہیں، یہ سنگت کر رہا ہے. بلمپت میں تال دھمار، درد خیال اور ترانہ تین تال میں اس کو ہوں. راگ راگیشری، پانچ اور چھ سر کا مرکب ہے یہ راگ، اس میں پنچم کا سر نہیں لگتا. جاتی دفعہ پانچ سر، آتی دفعہ چھ سر لگتے ہیں. مدھم سر وادی ہے اور خرج سموادی ہے، اور خماج ٹھاٹ کی بہت خوبصورت راگنی سے مانا جاتا ہے. راگیشری پیش خدمت.
Thank you.
ना जानू उनके आवन का
Thank you.
Yeah.
Yeah.
Ah!
حماس بندہ میں خرم ماں بندہ تو ان کے بے زر خرید Thank you.